بسم اللہ الرحمن الرحیم. واقعہ کربلا. ظلمتے ہیں دی مٹا شہزادہ اس عرب نے، دنیا میں ہے مشکل روشن چراغ اب ہو گیا. کام ہے ابن علی نے یہ کیا اسلام میں، بادشاہت کا جو داغ اسلام پر تھا دو گیا. پیش جس کی کر سکے نہ یہ زمانہ وہ مثال، فیل حسین ابن علی ہے بے مثال اب ہو گیا. ظلم کی حدیں ہیں توڑی ظالموں نے اس طرف، اس طرف کی دنیا کا ہے صبر دستور ہو گیا. چاند بھی جھک جاتا جن کے سامنے تھا ادب سے کنبہ، وہ بازار شام میں بے نقاب تھا ہو گیا. جو محب مرتضیٰ ہے پا گیا دونوں جہان، جس نے چھوڑا مرتضیٰ کو دشت میں وہ کھو گیا. دشمن اہل بیت کا ہے نام لینا بھی گناہ، ذکر اہل بیت کا ہے عبادت ہو گیا. واقعہ کربلا سے یہ سبق ہم کو ملا، حجاز میں حق بات کہنے کا عزم ہے ہو گیا. جزاک اللہ. اللہ حافظ.